ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो यहाँ पर स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और इवन मदरसों में भी बच्चों के साथ बहुत सारे बदफेली के वाक़यात होते हैं और ऑब्वियसली पेरेंट्स को इस बारे में इतनी एजुकेशन नहीं है, बच्चों को इस बारे में इतनी एजुकेशन नहीं है और खुदा न ख्वास्ता जब ऐसा रऊफ साहब कोई वाक़या हो जाता है तो बच्चों को अंडर प्रेशर रखा जाता है और पेरेंट्स की तरफ से दबाव डाला जाता है कि तुमने अपनी ज़ुबान नहीं खोलनी, कुछ बोलना नहीं है किसी के भी सामने। तो बच्चों को गुड टच, बैड टच के बारे में बताने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इस हवाले से नूर फाउंडेशन जो है वो भी अपना काम कर रहा है। हमारे साथ हमारे शो में जो आज मेहमान है उनका तारुफ आपसे करवाती चलूँ। डायरेक्टर नूर सेंटर फॉर रिसर्च एंड पॉलिसी डॉक्टर सीमा हुसैन साहिबा हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू द शो। और इसके साथ साथ मॉनिटरिंग रिसर्च एनालिस्ट माहा यूनुस हमारे साथ शो में मौजूद है। माहा, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें गुड मॉर्निंग पब्लिक में ज्वाइन किया। डॉक्टर साहिबा, आपकी तरफ सबसे पहले आऊँगी कि नूर फाउंडेशन, नूर सेंटर का मकसद क्या है और इस ज़मन में मतलब ये जो इशू है ये बहुत बड़ा इशू है जी, बिल्कुल। इसमें नूर सेंटर जो है वो क्या खिदमात सरअंजाम दे रहा है? एक्चुअली जो नूर फाउंडेशन है उसका एक पार्ट है नूर सिस्टम ऑफ फातिमा मेमोरियल सिस्टम का एक कंपोनेंट है। उसके अंदर जो हमारा सेंटर है नूर सेंटर फॉर रिसर्च एंड पॉलिसी, उसमें हमारे डिफरेंट टेक्निकल और रिसर्च कंपोनेंट्स हैं जिस पे हम काम कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल डिफरेंट रिसर्चेस कर रहे होते हैं रिलेटेड टू मैटरनल हेल्थ, रिलेटेड टू हेल्थ एजुकेशन, रिलेटेड टू द एजुकेशनल सेक्टर। ट्रेनिंग कर रहे होते हैं हम लोगों की एजुकेशन सेक्टर में और मैटरनल सेक्शन में और हेल्थ सेक्टर वगैरह में। इसी तरह हम रिसर्च कर रहे थे। हमने एक रिसर्च की है अंडर द नूर फाउंडेशन अलॉन्ग विद द यूके ऑर्गेनाइजेशन है एम्पलीफाई चेंज के साथ मिलकर हमने एक प्रोजेक्ट किया है जिसका मकसद है, जिसका नाम है सफर हिफाजत। सफर हिफाजत का हमारा मेन मकसद ये है कि हम अपने बच्चों को, नौउम्र बच्चों को जो कि आपके 10 साल से 16 साल तक की उम्र के आते हैं, उनको हम कैसी टैक्टिक्स सिखाएं कि वो अपने आप की हिफाजत कर सकें। उसी में जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान में और हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा केसेस हो रहे हैं तशद्दुद के, चाहे वो जिस्मानी तशद्दुद हो चाहे वो जिनसी तशद्दुद हो। तो उसमें हमने बच्चों को मुख्तलिफ महारतें सिखानी हैं। एक, उनको हमने सेल्फ कॉन्फिडेंस देना है कि वो अपने आप को कैसे सेव कर सकते हैं। उनको हम ये बताएं कि अपनी जो फीलिंग्स हैं, अपनी जो एहसासात है उसका इजहार करें ताकि वो बैड टच, उनको हम बताएं कि बैड टच क्या होता है, गुड टच क्या होता है और उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी बेहतर करें कि वो अपने पेरेंट्स के साथ कम्युनिकेट कर सकें, उनको बता सकें कि हम अपनी हिफाजत कि हमारे साथ क्या हुआ है और हम उसकी कैसे हिफाजत कर सकते हैं। स्कूलों में जाके मतलब आप इस तरह की ये जो प्रोजेक्ट है ये अभी कल ही एक वाकया हुआ, परसों जी बिल्कुल कल भी हुआ और वो मौलवी साहब को तो खैर चला निकाल दिया गया वहाँ से। JUIF ने उनकी रुकनियत भी खत्म कर दी। काफ़ी उन्होंने सख्त इकदाम किए हैं, लेकिन ऐसे वाक़यात हैं बहुत ज़्यादा हैं। और हमने ये जो रिसर्च की है ये हमने बॉयज़ में भी की और गर्ल्स में भी की क्योंकि दोनों इफेक्टेड हैं। ठीक है, तो ये ज़्यादा वाक़यात स्कूल्स में हो रहे हैं क्योंकि मैंने देखा है इर्द गिर्द जो सुने हैं वाक़यात, उसमें बच्चों को हरासमेंट का सामना फैमिली मेंबर से भी होता है, चाचू, मामू। ये तो बात है कि आजकल किसी नहीं दिया उनको हमने ये सिखाया है कि आपने बोलना है, कम्युनिकेट करना है, सेल्फ कॉन्फिडेंस उनको देना है कि उनमें अगर ये नहीं कहना। जो हमने रिसर्च की हमने गवर्नमेंट स्कूलों में की, हमने 4 स्कूल बॉयज़ के लिए, 4 स्कूल गर्ल्स के लिए, उनमें हमने ये किया और हमने उनको कहा, बच्चों को जब पूछा गया कि आप जब खुदा न खास्ता ऐसा कोई मसला हो जाता है तो वो कहते हैं कि हम चुप रहना प्रेफर करते हैं क्योंकि उनको ये सिखाया जाता है। तो इसके लिए हमने बेसलाइन रिसर्च की, बेसलाइन डाटा कलेक्ट किया जिसमें हमने उनके नॉलेज, एटीट्यूड, उनके रवैये क्या हैं और वो फिर क्या कैसे प्रैक्टिसेस करते हैं वो हमने उनको सिखाया। तो पहले हमने देखा कि उनका बेसलाइन एटीट्यूड क्या है। तो ज़्यादातर बच्चों ने यह कहा कि हम खामोश रहते हैं, हमें कहा जाता है कि खामोश रहें, आपने नहीं बोलना। रूमा, मेरा सवाल डॉक्टर साहबा से है कि डॉक्टर साहबा एक एज होती है कि हम बच्चे को सिखाते हैं कि भाई आप टॉयलेट ऐसे जाएं, आप खाना ऐसे खाएं, आप पानी ऐसे पिएं। तो फिर जब बात आती है जिनसी तालीम के हवाले से या सेक्स एजुकेशन जो है इसके हवाले से बात आती है, यहाँ पे हिचकिचाहट सी महसूस की जाती है हमारे माशरे में। एक तो ये बताइएगा कि ये एक बच्चे को सप्रेस करना कितना खतरनाक हो सकता है उसके मुस्तकबिल के लिए, और क्या कौन सी ऐसी एज है जिसमें हमें कम से कम बच्चों को ये बैड टच, गुड टच और इसके हवाले से हमें एजुकेशन बच्चों को देनी चाहिए? देखिए, बात ये है कि शुरू में जब बच्चा पैदा होता है ना तो हम बड़ी उसकी हिफाजत कर रहे होते हैं। 5-6 साल का, 10 साल तक का हो जाता है, हम कहते हैं बच्चे को छोड़ दें, अब वो खुद कुछ कर लेगा। हमें ये नहीं पता कि वो बलूगत की फेजी से गुजरेगा, उसमें बहुत सी चेंजेस आएंगी। तो हमें ये बच्चे को सेल्फ कॉन्फिडेंस देना चाहिए,
اس کو وہ ویلیوز بتانا چاہیے, اس کو کمیونیکیشن سکلز بتانا چاہیے تاکہ وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکے, اس لیے یہ بہت ضروری ہے. صحیح. مہا آپ کی طرف آؤں گی. یہ جو پروجیکٹ ہے نور کے انڈر ہی آتا ہے سفرے حفاظت, مطلب یہ کیا سوچ کے نام رکھا گیا اس کا, اور ابھی تک اس کے تحت آپ نے یا نور سینٹر نے کیا کیا کام جو ہیں وہ اس پروجیکٹ کے تحت کیے ہیں؟ پروجیکٹ سفرے حفاظت جیسے اس کا نام بتا رہا ہے, یہ ایک وہ سفر ہے جو ہم بچوں کی حفاظت کے لیے طے کروانا چاہ رہے ہیں, ان کو LSBE لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن کریکولم پڑھا کے. یہ وہ کریکولم ہے جو کہ آہنگ کی مدد سے ہم نے یہ کریکولم ایک ماڈیفائی ورژن امپلیمنٹ کیا ان سکولز میں, جس کی وجہ سے بچوں کو زندگی کی مہارت بتا رہے ہیں کہ کون سی بیسک ایلیمنٹس ہیں جو کہ انہیں پتہ ہونا چاہیے. اس کریکولم میں جیسے نیوٹریشن, ویلیوز, جینڈر رولز, پیئر پریشر, جیسے ابھی ان صاحب نے بات کی کہ پیئر پریشر بھی ہے بہت زیادہ, افیکٹو کمیونیکیشن نہیں ہے, بچے اور پیرنٹس میں بہت گیپ ہے, ڈفرینسز بہت ہیں, وہ لوگ کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے, وہ لوگ بات نہیں کر پاتے اس بارے میں. تو اس بارے میں ہم نے ان کو تعلیم دی. 13 سے 14 سال کے بچوں تھی ایوریج ایج تھی جن کو ہم نے یہ پڑھایا ہے, اور یہ پنجاب کے اسکول میں پڑھایا گیا. صحیح. اس میں معافی چاہتا ہوں, نہیں, مطلب خاص طور پہ جس وقت بات آتی ہے, اب بہت سے پروگرام ہم نے دیکھے باہر بھی ہوتے ہیں, ہمارے ہمسایہ ملک میں بھی ہوتے ہیں, جہاں پہ بچوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ کون کون سے حصے ایسے ہیں جہاں پہ آپ نے ٹچ نہیں ہونے دینا, اور اگر ٹچ کوئی کرے تو آپ نے چیخ مارنی ہے یا شور مچانا ہے. تو اس طرح کی ورک شاپس وغیرہ ہیں کوئی, مطلب جی اس میں ایسے تھا کہ ہم نے سب سے پہلے تو جو پہلا مرحلہ تھا اس پورے پروجیکٹ کا وہ تھا ٹریننگ. ہم نے جنہوں نے یہ پڑھانا تھا, کیونکہ اس کے لینگویج سینسٹیو, صحیح لفظوں کا چناؤ کہ بچوں کو اس کا پڑھانا کیسے, بتانا کیسے, وہ بہت ضروری تھا. تو سب سے پہلے ہم نے فیسیلیٹیٹرز جن لوگوں نے یہ پڑھایا ان کو فیسیلیٹیٹرز کا نام دیا تھا, کہ ٹیچنگ اور فیسیلیٹیشن میں ایک فرق ہے, جو کہ ایک بہت ہمارا پرانا طریقہ چلتا آ رہا ہے ٹیچنگ کا, ایک وہی کہ کتابیں کھولو, پڑھو اور گھر جاؤ. وہ اس سے بریک دینے کے لیے ہم نے ٹریننگ کروائی. ٹریننگ میں کیا بتایا گیا کہ بچوں سے کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, بچوں سے وہ صحیح الفاظ, وہ صحیح میڈیم یوز کرتے ہوئے, تاکہ بچہ ڈرے مت, بچہ کمفرٹیبل فیل کرے کہ بات کیسے کرنی ہے, اور بچہ اس چیز کو سمجھ سکے کہ ہم اس کو پڑھا کیا رہے ہیں. وہ ٹریننگ کروائی گی ٹیچرز میں گورنمنٹ اسکولس کے, اور ڈاکٹرز میں جو کہ فاطمہ انور ہاسپٹل کے ڈاکٹر. اچھا, یہ ابھی تک آپ نے صرف گورنمنٹ اسکولس کو ٹارگیٹ کیا, یا پرائیویٹ اسکولس کو بھی آپ آنے والے وقت میں انگیج کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کوشش تو یہی ہے کہ پاکستان کے ہر اسکول میں یا پھر ہر اس معاشرے میں, ہر گھر میں اس تعلیم کی آگاہی اس کو اتنا پھیلایا جائے کہ یہ ہر بچہ محفوظ, اپنے آپ کو مکمل اور پر اعتماد محسوس کرے کہ یہ چیز وہ کیسے بہترین زندگی گزار سکتا ہے. ابھی گورنمنٹ اسکولس کو کیا تھا, آگے کوشش ہے کہ پرائیویٹ اسکولس میں بھی ہو سکے. ہماری دعائیں بھی, ہماری بیسٹ وشز بھی آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ کرے یہ جو پروجیکٹ ہے وہ آہستہ آہستہ ایکسٹینڈ ہو, اور زیادہ پرائیویٹ اسکولس تک بھی اس کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع کیا جائے, تاکہ زیادہ سے زیادہ جو بچے ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا جا سکے. اور آبویسلی اس میں کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے پیرنٹس اور بچوں کے درمیان, کہ اللہ نہ کرے اگر ایسا کوئی واقعہ رونما ہو تو بچے جو ہیں وہ بلا ہیزیٹیشن, بلا جھجک اپنے جو پیرنٹس ہیں ان کو ان واقعات کے بارے میں بتائیں. خیر ناظرین, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے, بعد ابھی شو میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ پبلک, اور آج ہم بات کر رہے ہیں بچوں کے ساتھ سکولز اور ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز میں جو بدفعلی کے واقعات ہوتے ہیں ان کی روک تھام کس طرح سے کی جائے, بچوں کو اس حوالے سے ایجوکیٹ کس طرح سے کیا جائے, پیرنٹس کو اس حوالے سے ایجوکیٹ کس طرح سے کیا جائے. اس پر ہم بات کر رہے ہیں. ماہا اور ڈاکٹر سیما ہمارے ساتھ آج شو میں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ یہ جو واقعات رونما ہوتے ہیں اس میں اکثر بچے خاموش رہتے ہیں, بتاتے نہیں, پہلے تو پیرنٹس کو نہیں بتاتے, اور اگر بتائیں بھی تو پیرنٹس کی جانب سے یہ پریشر ڈالا جاتا ہے کہ آپ نے کسی کے سامنے یہ بات نہیں کرنی. تو یہ جو کانفیڈنس ہے پیرنٹس اور بچوں کے درمیان, اس کو بوسٹ کرنے کے لیے جو نور فاؤنڈیشن ہے وہ کیا کام کرا ہے, بچوں کو کس طرح سے سکھایا جائے؟ ہم نے جو ہمارا سفر حفاظت کا پروگرام ہے اس میں بہت سارے کمپوننٹس ہیں جو ہم نے بچوں کو سکھائے, جس میں ایک کمیونیکیشن سکلز ہے, جیسے ہم نے کہا سیلف اسٹیم, ان کو اپنی عزت نفس کا خیال کرنا, اور ماں باپ کے ساتھ اتنی انٹریکشن کرنا جن کو وہ بتا سکتے ہیں کہ ان کو بتانا چاہیے, اور ان کو یہ بتانا کہ وہ ایک اہم شخصیت ہے, ان کی اپنی ایک ویلیو ہے, تو وہ اپنی ویلیوز کو, اپنی احساسات کو ایکسپریس کریں, ان کو دبانے کی کوشش نہ کریں. جو ہم نے ریسرچ کی, جو ہمارا بیس لائن تھا, اس میں سے زیادہ تر لوگ جو تھے نا وہ کہتے تھے کہ ہم خاموش رہیں گے. 73% بچوں نے یہ کہا کہ ہم خاموش رہتے ہیں, شرم کی وجہ سے, ڈر کی وجہ سے, کیونکہ زیادہ تر آپ کو پتہ ہے جیسے کہ رشتہ داروں میں سے بھی کوئی نہ کوئی اس میں شامل ہوتا ہے. لیکن بچے کو یہ بتایا گیا کہ آپ نے بولنا ہے,
آپ نے بتانا ہے, آپ کو آپ کی ایک ویلیو ہے, آپ کی کانفیڈنس آپ نے ڈیولپ کرنا ہے, جس کی وجہ سے یہ کرنا ہے. جب ہمارا جب ہم نے این لائن وزٹ کیا تو ہمارے 95% بچے اس بات پہ تیار ہو گئے تھے کہ اب ہم یہ بات چپ نہیں رہیں گے, ہم بولیں گے. یہ آپ نے ان کو سکھایا. امپورٹنٹ ایک فیکٹر ہے کہ جو بچے نفسیاتی طور پہ اس طرح کے شکار ہوتے ہیں, جسمانی طور پہ ہوتے ہیں, نفسیاتی طور پہ وہ ایک طرح کے مریض بھی بن سکتے ہیں. اتنی خوفناک صورتحال ہو جاتی ہے, ایک تو ان کی شخصیت دب جائے گی, دوسرے کل کو وہ بھی اسی طرح کی ایکٹیویٹی میں ملوث ہو سکتے ہیں بدلہ لینے کے لیے. تو اس بارے میں کس طرح کے کام ہیں, اس طرح کے بارے میں مطلب کس کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, بچوں کے ایسے جو واقعات ہوں اس کی نفسیات کو بہتر کرنے کے لیے بھی بالکل. جو ہمارے سفر حفاظت کا پروگرام ہے وہ صرف جسمانی کی صحت کے نہیں دیکھ رہا, اس کی جذباتی صحت کو بھی دیکھ رہا ہے, اس کی جو فیلنگز ہیں, جو اس کے احساسات ہیں, ان کو بھی ہم بلڈ اپ کرتے ہیں کہ آپ نے بتانا ہے, آپ نے بولنا ہے. یہ بات سب سے اہم ہے کہ آپ نے بتانا اور بولنا بہت زیادہ ضروری ہے. ہرمیت, آپ یہاں پر کوئی سوال کرنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحبہ سے یا ماہا سے؟ ہاں جی ڈاکٹر صاحب, ایک تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں سے جس طرح مشقت کی جاتی ہے, پھر ٹریفک لائٹ پہ آپ جائیں تو وہاں پہ بھی ایک لائن ہوتی ہے بچوں کی, اور جب ان کے والدین سے بھی پوچھا جاتا ہے, لاسٹ ٹائم میں نے ایک رپورٹ بھی ان پہ بنائی تھی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ بھئی آپ 300 روپے ہمیں دیں, ہم بچوں کو پڑھائی دیتے ہیں. کتنا مشکل ہوتا ہے, آپ کا ادارہ اس میں کیا کردار ادا کر رہا ہے کہ ان بچوں کے جو والدین ان کو قائل کرنا تاکہ بچوں کو اسکول بھیجا جائے, ان کو تعلیم دی جائے تاکہ ان کا مستقبل جو ہے وہ سیف ہو؟ یہ دیکھیں نا, بچوں کے لیے یہ ماں باپ کو ان کو بتانا بہت ضروری ہے کہ بچے اگر آپ نے پیدا کر لیے ہیں تو ان کی حفاظت کرنا, ان کی تعلیم و تربیت کرنا بھی آپ ہی کا فرض ہے. ایک بچہ جب اس دنیا میں آتا ہے یہ تو ماں باپ کا فرض ہوتا ہے کہ وہ ان کی حفاظت کریں, یہ ماں باپ کو سکھانا ہوتا ہے. لیکن ایک دیکھیں نا, پاورٹی اتنی زیادہ ہے, غربت اتنی زیادہ ہے کہ وہ بچے زیادہ پیدا کر لیتے ہیں کہ ان کے ہیلپنگ ہینڈز ان کے ہو جائیں. اس کی تربیت دینا, اس کے لیے ایجوکیشن بہت ضروری ہے. جب تک ہمارے معاشرے میں تعلیم عام نہیں ہوگی تو پیرنٹس اس بات کو نہیں سمجھیں گے کہ ہم نے اپنے بچے کو جب پالنا کیسے, وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, محض کی طرف چلے جائیں. ذرا تھوڑا سا یہ بتاؤ نا آپ کہ جب بچے زیادہ ہیں اور بہت سے ایسے واقعات ایسے ہم نے دیکھے ہیں کہ جہاں پہ بڑے بھائی ہی استعمال کر لیتے ہیں, مطلب وہ جنسی زیادتی کا شکار بنا لیتے ہیں. لیکن خیر ہم بھی اس وقت لیتے ہیں کہ اسکول یا کالج میں یا مدرسے میں ان کے ساتھ اس طرح کی کوئی زیادتی ہو جاتی ہے. اسکول یا مدرسے کی ذرا بات کر لیتے ہیں, تو والدین کو کس طرح سے پھر قائل کیا جائے کہ اب وہ بھیجیں ان کو اسی اسکول میں یا اسی مدرسے میں. یہ بہت مشکل فیکٹر ہے, مطلب یہ ایک بہت زیادہ مشکل کام ہے کہ باقی بچوں کو بھی وہاں بھیجا جائے. جی, یہ ایک بہت اہم سوال آپ نے پوچھا. اس سے پہلے آپ کے جو پہلے پریشر تھا, جو آپ پہلے پوچھ رہے تھے کہ بچوں کا ذہنی دباؤ ہوتا ہے, اس کی طرف میں آنا چاہوں گی کہ ایک اسکول میں میری انٹریکشن چل رہی تھی بچوں کے ساتھ. ہم ویکلی انٹریکشنز رکھتے تھے اس کے ساتھ پڑھانے کے ساتھ ساتھ بھی. تو اس پہ ایک بچی نے مجھے کہا کہ میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, اگر آپ اس پہ بات کر ہی رہی ہیں اور اس پہ کام ہو ہی رہا ہے, کہ ہمیں ایک سائیکالوجسٹ چاہیے جو کہ ہمارے ساتھ سیشنز کیا کرے ادھر ویکلی, منتھلی, جیسے بھی پاسبل ہو. میرے لیے وہ بہت ایک انٹرسٹنگ اور آئی اوپننگ چیز تھی کہ ایک میرے ساتھ 6ٹی جماعت کی بچی مجھے یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں ایک سائیکالوجسٹ چاہیے, کیونکہ بچوں کو یہ کہیں نہ کہیں اندازہ ہے کہ انہیں کہیں بات کرنے کی ضرورت ہے, پر شاید انہیں پلیٹ فارم نہیں مل پا رہا, انہیں وہ ایک ڈائلاگ ہم جگہ نہیں دے پا رہے جہاں پہ وہ یہ بات کر سکیں یا ڈسکشن کر سکیں. اب آپ کے دوسرے سوال کی طرف آتے ہوئے کہ پیرنٹس کو کیسے کنونس کرنا ہے, اسی پروجیکٹ سفر حفاظت کا ہمارا دوسرا اہم کمپوننٹ تھا پیرنٹ سینسٹائزیشن. پیرنٹ سینسٹائزیشن میں ہم نے یہ کرنے کی کوشش کی کہ بچے کو تو جانا ہی جانا ہے, وہ تو ہمارا ہے ہی, وہ ہمارا آبجیکٹو ہے, لیکن اس سے پہلے پیرنٹس کو کیسے کنونس کیا جائے, پیرنٹس کو کیسے بتایا جائے کہ کیا, بچوں کو کیسے یہ کانفیڈنس دینا ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, بچوں کو کیسے محفوظ اور غیر محفوظ چیزوں میں بتایا جا سکے. اس کے لیے ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پیرنٹس نہیں اتنا انٹرسٹیڈ ہوں گے, پیرنٹس ڈریں گے, پیرنٹس کہیں گے کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. پیرنٹس کو بلایا گیا کہ آپ اسکولز میں آئیں, ہمارے ساتھ میٹنگ کریں, ہم نے آبجیکٹو پہ بات کرنی ہے آپ سے. ٹو آر سرپرائز there was this one school ادھر 100 above پیرنٹس تھے. ادھر اتنی وہ مائی انٹرسٹیڈ تھیں کہ آپ لوگ کوئی آیا اس بارے میں بات کرنے کے لیے. تو پیرنٹس بہت ویلنگ تھے کہ کوئی ہمارے بچوں کے بارے میں سوچ رہا ہے. یہ جن کی آپ بات کر رہی ہیں وہ تمام سرکاری اسکول کے بچوں کے پیرنٹس تھے؟ جی ٹھیک, مطلب یہ ان کے حوالے سے بھی آگاہی بہت ضروری ہے. ہمارے یہاں پر سرکاری اسکول میں تھوڑے
मतलब मुतवस्सत तबके या उससे नीचे के निचला लोग पढ़ते मुतवस्सत हैं, तबके तो रह गया है, बिल्कुल ऐसे ही। और प्राइवेट स्कूल के जो पेरेंट्स होते हैं, मतलब उन बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं वो ज़्यादा कीन होते हैं इस तरह की चीज़ों में, लेकिन ये मुझे सुनकर अच्छा लग रहा है कि सरकारी स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं उनके वालिदैन भी इस प्रोजेक्ट में इस हवाले से इंटरेस्ट ले रहे थे। डॉक्टर साहिबा, आपकी तरफ आऊँगी, आपको नहीं लगता कि गवर्नमेंट लेवल पर मतलब इस हवाले से कोई काम होने की ज़रूरत है? ये लोग तो आप अपने ओन पर कुछ सरकारी स्कूलों में काम कर रहे हैं, लेकिन बच्चों के निसाब में इस तरह से कोई एक चैप्टर होना चाहिए और हर स्कूल में उसको पढ़ाया जाना चाहिए ताकि इस तमाम का जो काम का दायरा कार है वो वसी किया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग एजुकेट हो सकें। अभी तो सिर्फ ये चंद स्कूलों की बात है। हमारा मकसद ही ये, हमारा इस रिसर्च करने का मकसद ही ये था कि हम इसको गवर्नमेंट के साथ मिलके इसको इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करें, जिसका हमारा नेक्स्ट जो हमारा कदम है वो इसी की तरफ है कि हम हेल्थ करिकुलम में ऐड किया जाए, करिकुलम में नसाब में ऐड किया जाए। इट्स अ पार्ट एंड शुड बी अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द करिकुलम, ताकि हम ये थ्रू चलता रहे। ये नहीं कि कुछ साल के लिए चलना है फिर हुकूमत चेंज होगी तो कुछ हो जाएगा, चलता रहना चाहिए। हमारे अपनी जनरेशन है, हमारे अपने बच्चे हैं, उनको हमें हमेशा के लिए महसूस करना चाहिए। हमारा यही है कि जी हमारे पास सिर्फ आखिरी 2 मिनट है। हरमीत, जल्दी से सवाल कीजिएगा। जी हमने तो बात कर दी, एजुकेशन पे बात हो रही है, दीगर चीज पे जो बच्चे मुशक्कत करते हैं घरों की बात की, उन पर जिस्मानी तशद्दुद भी किया जाता है। कई सारे प्रोजेक्ट्स मैंने ऐसे देखे कि उन बच्चों के हवाले से वो काम भी कर रहे हैं, कवानीन मौजूद है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, वो तो हम रोना हर दिन रोते रहते हैं। तो आपका जो प्रोजेक्ट है, आपका जो ये प्राइवेट सेक्टर है, क्या काम आप लोग उन बच्चों के हवाले से क्या काम कर रहे हैं इस वक्त, कि उन बच्चों को भी कम से कम तालीम की तरफ लाया जाए, उनके वालिदैन के हवाले से उनको जो पैसों का मसला है वो भी हल्का फुल्का वो भी सोल्व हो? तो इस तरह कोई काम करें आप लोग? देखिए, हाँ जी बिल्कुल हम काम करें। हमारा एक और हिस्सा है जो नूर एफएमएस के सिस्टम के अंडर आता है, जिसमें हमारे कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम्स हैं, जो कि हमने हमारे कुछ एरियाज हैं जो कि हमारे अटैच्ड हैं विद हमारे नूर एफएमएस सिस्टम से। उसमें हमने फॉर्मल स्कूल्स भी खोले हुए हैं और इनफॉर्मल स्कूल्स भी खोले हुए हैं, जहाँ पे बहुत कम फीस होती है और वहाँ पे हम जो बच्चे स्कूलों में नहीं जा सकते, कुछ ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे घरों में हमने टीचर्स ली हुई हैं, उन बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं। इसी तरह हमने कुछ अपने आउटरीच एरियाज में हमने फॉर्मल स्कूल खोले हुए हैं जहाँ पे हम लोग तालीम दे रहे थे। मेरे ख्याल से इसलिए हमारा जो प्रोजेक्ट्स आप कर रहे हैं इसका बहुत अच्छा ये आप लोग काम कर रहे हैं। नूर फाउंडेशन बिलाशुबा बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन इसको एक्सटेंड करने की ज़रूरत है। जिस तरह से आप कह रहे हैं बच्चों पर जिस्मानी तशद्दुद भी रोका जा सके और जिनसी तशद्दुद के बारे में भी पेरेंट्स को और बच्चों को आगाही हासिल हो। नाज़रीन, हम अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, महा आपका बहुत शुक्रिया। अभी हम प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे।